बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इस वीडियो में हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैहि के वाक़ये पर बात करेंगे। ईरान के शहर बस्ताम में 160 हिजरी में एक अजीम बुजुर्ग गुजरे हैं, जिनके तक़वा, परहेज़गारी, हुस्न सलूक और इबादत ने इन्हें बहुत जल्द मशहूर कर दिया। इनकी इबादत का चर्चा लोगों में यूं था कि जब भी वो इबादत करते तो खौफ के सबब आपकी हड्डियों से चरचराहट की आवाज़ निकलती थी। वो सुल्तानुल आरिफीन गौसे ज़मा हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैहि थे। तबक़ात सोफिया सफ़ा नंबर 47 और समंदरी गुंबद सफ़ा नंबर 11 पर हज़रत बायज़ीद का एक मशहूर वाक़या कुछ इस तरह लिखा है कि हज़रत बायज़ीद बस्तामी फरमाते हैं कि एक दफ़ा मैं इबादत इलाही में मशगूल था कि मैंने ये निदा सुनी कि दरे समान की तरफ चल और ईसाइयों के साथ उनकी ईद और कुर्बानी में हाजिर हो जा। मुझे बहुत अजीब महसूस हुआ। इबादत में मेरी आँख लग गई तो ख्वाब में भी मुझे किसी नूरानी शक्ल वाले शख्स ने कहा कि ए बायज़ीद, दरे समान जा और ईसाइयों के ईद में शामिल हो जा। खैर, मैंने अल्लाह ताला का जिक्र किया और ईसाई राहब का लिबास पहनकर ज़नार बांधकर निकल पड़ा। अगली सुबह मैं समान पहुंच गया। वहां ईसाइयों की ईद का दिन बेहद खुशी और मुसरत से मनाया जा रहा था। यहां पर एक बहुत बड़ा इज्तिमा मुनक्किद किया गया था, जहां पूरे मुल्क से ईसाई राहब अपने बड़े पादरी की मजलिस सुनने के लिए जमा थे। हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि मैंने भी चौंके राहब का रूप धार रखा था और बिल्कुल उन जैसा ही दिख रहा था, इसलिए मैं भी उस मजलिस में बैठ गया। जब बड़ा राहब मजलिस में आया और मिंबर पर बैठा तो हर तरफ खामोशी छा गई। लोग दूर दूर से इस राहब की मजहबी बातें सुनने के लिए जमा हुए थे। बड़ा राहब जब बोलने लगा तो ज़बान लड़खड़ाने लगी। लोग बहुत परेशान हुए कि हमारे बड़े राहब को क्या हो गया है। बड़ा राहब बोला कि मेरे मिंबर का लड़सना और ज़बान में लड़खड़ाहट इस बात की निशानदेही है कि हम में कोई मोहम्मदी शख्स छुप कर बैठा है। वो यहाँ हमारे दीन की आजमाइश और अपने दीन की तबलीग के लिए हमारे दरमियान हमारे ही जैसा बनकर बैठा है। सब लोग बोल पड़े कि मुर्शिद रब्बानी हमें बताएं कि वो कौन है, हम अभी उसको सूली पर लटका देंगे। अब यहाँ जो कि बड़े राहब के इल्म व मंजिलत का मसला था, इसलिए उसने कहा कि नहीं, उस मोहम्मदी को कत्ल नहीं करना, बल्कि मैं उससे ऐसे सवालात पूछूंगा कि वो यहाँ से शर्मिंदा होकर चला जाएगा और हमेशा रहती दुनिया तक हमारा दीन सर बुलंद हो जाएगा और मुसलमान हमेशा के लिए जलील हो जाएंगे। बड़ा राहब मिंबर पर खड़ा हो गया और ज़ोर से पुकारने लगा, ए मोहम्मदी, तुझे तेरे नबी की कसम, खड़ा हो जा और मेरा मुकाबला कर। हज़रत बायज़ीद बस्तामी ने इसी को अल्लाह ताला की मर्ज़ी जानी और जब्बा उतार कर खड़े हो गए। बड़ा राहब बोला, ए मोहम्मदी, आज मैं तुमसे कुछ सवालात पूछूंगा। अगर तो तुमने इसके जवाबात दिए तो मैं और मेरा ये सारा मजमा मुसलमान हो जाएगा, और अगर तुमने एक भी सवाल का जवाब ना दिया तो तुम्हें इस मजमा में सूली पर लटका दिया जाएगा और ये सारा माजरा मुसलमानों की शर्मिंदगी का बाइस भी बनेगा। और ये ऐसे सवालात होंगे कि जो हमारी किताबों में पाए जाते हैं, और अगर तुम्हारी किताब कुरान सच्ची है तो उसमें भी ज़रूर इन सवालों के जवाब होंगे। हज़रत बायज़ीद बस्तामी फरमाने लगे, ठीक है, लेकिन याद रखना कि मेरे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह ताला इस बात का गवाह होगा। हज़रत बायज़ीद को मिंबर के करीब बिठाया गया और बड़े राहब ने सवालात पूछने शुरू कर दिए। ऐसी कौम बताओ जो झूठी और ख़ताकार होने के बावजूद जन्नत में जाएगी, और ऐसी कौम बताओ जो सच्ची होने के बावजूद दोज़ख में जाएगी। हज़रत बायज़ीद फरमाने लगे, वो झूठी कौम जो बहशत में जाएगी वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई और उनकी आले औलाद है कि अल्लाह ताला ने इनकी ख़ता माफ़ फरमा दी। और वो सच्ची कौम जो दोज़ख में जाएगी वो यहूद व नसारा की कौम है, क्योंकि वो दोनों एक दूसरे के दीन को झूठा कहने में सच्चे हैं। राहब ने सवाल किया, तेरा नाम तेरे जिस्म में कहाँ रहता है? हज़रत बायज़ीद बोले, मेरा नाम मेरे जिस्म में मेरे कान में रहता है। राहब कहने लगा, ऐसी 14 चीज़ों के नाम बताओ जिनसे अल्लाह ताला रोज़ाना गुफ्तगू करता है। हज़रत बायज़ीद ने कुरान की तिलावत की और फरमाया,
کہ وہ 7 زمینیں اور 7 آسمان ہیں۔ رہب نے سوال کیا، وہ کون سی قبر ہے جو مقبور کو لے کر چلی ہو؟ آپ نے فرمایا، وہ حضرت یونس علیہ السلام کو نگلنے والی مچھلی ہے۔ رہب بولا، بغیر روح کے سانس کون لیتا ہے؟ حضرت بایزید فرمانے لگے، وہ صبح ہے جو بغیر روح کے سانس لیتی ہے۔ رہب بولا، ایسا پانی بتاؤ جو نہ آسمان سے اترا ہو اور نہ زمین سے نکلا ہو۔ حضرت بایزید فرمانے لگے، وہ گھوڑوں کا پسینہ ہے جسے ملکہ بلقیس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی آزمائش کے لیے بھیجا تھا۔ رہب بولا، وہ 4 بتاؤ کہ جو نہ کہ باپ کی پشت سے پیدا ہوئے اور نہ شکم مادر سے۔ حضرت بایزید بسطامی فرمانے لگے، وہ اسماعیل علیہ السلام کی بجائے ذبح ہونے والا دمبا، صالح علیہ السلام کی اونٹنی، حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا ہیں۔ رہب بولا، پہلا ناحق خون کس کا تھا؟ حضرت بایزید کہنے لگے، وہ آدم علیہ السلام کے بیٹے حابیل کا خون ہے جس سے اس کے بھائی قابیل نے قتل کیا تھا۔ رہب کہنے لگا، وہ کون سی چیز ہے جسے اللہ تعالیٰ نے خود پیدا فرمایا اور خود ہی خرید لیا؟ وہ جسے اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا اور پھر خود ہی اسے ناپسند بھی فرمایا ہو، اور ایسی کون سی چیز ہے جسے اللہ تعالیٰ نے خود پیدا کیا اور پوچھا ہو کہ یہ کیا ہے؟ حضرت بایزید بسطامی فرمانے لگے، سورہ توبہ کی آیت نمبر 111 میں ہے، وہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی پھر اسے خرید لیا، وہ مومن کی جان ہے۔ سورۃ لقمان کی آیت نمبر 91 میں ہے، اور وہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی پھر اسے ناپسند فرمایا، وہ گدھے کی آواز ہے۔ اور وہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی اور پھر اسے برا کہا، وہ عورتوں کا مکر ہے۔ اور وہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی ہو پھر پوچھا ہو کہ یہ کیا ہے، وہ موسیٰ علیہ السلام کا عصا ہے۔ رہب کہنے لگا، سب سے افضل دریا کون سے ہیں؟ افضل پہاڑ کون سا ہے؟ جانوروں میں افضل کون ہے؟ مہینوں میں افضل کون سا ہے؟ اور تاما کون سا دن ہوگا؟ حضرت بایزید بسطامی فرمانے لگے، افضل دریا وہ سیہون، جیہون، دجلہ فرات اور نیل مصر ہے۔ سب پہاڑوں سے افضل کوہ طور ہے، اور سب جانوروں سے افضل گھوڑا ہے، اور سب مہینوں سے افضل مہینہ رمضان ہے۔ تاما قیامت کے دن کو کہا جاتا ہے۔ رہب پوچھنے لگا، ایسی چیز بتاؤ جو بے جان ہو لیکن اس نے تمہارے بیت اللہ کا طواف کیا ہو۔ ایسی 4 چیزیں بتاؤ کہ جن کا رنگ اور ذائقہ مختلف ہو لیکن جڑ پھر بھی ایک ہو۔ آنکھ، منہ، ناک اور کان کے پانی کا ذائقہ کیا ہوتا ہے؟ حضرت بایزید بسطامی فرمانے لگے، وہ چیز جو بے جان ہو اور بیت اللہ کا طواف کیا ہو، وہ نوح علیہ السلام کی کشتی ہے۔ تم نے وہ 4 چیزیں پوچھی ہیں جن کا رنگ اور ذائقہ مختلف ہے، حالانکہ جڑ ایک ہے۔ وہ آنکھیں، ناک اور منہ اور کان ہیں کہ مغز سر ان سب کی جڑ ہے۔ آنکھوں کا پانی نمکین ہے اور منہ کا پانی میٹھا ہے اور کانوں کا پانی کڑوا ہے۔ رہب کہنے لگا کہ وہ قوم بتاؤ جو نہ انسان ہو، نہ فرشتے اور نہ جن، لیکن پھر بھی ان پر وحی آئی ہو۔ جب رات ہوتی ہے تو دن کہاں جاتا ہے اور دن کے وقت رات کہاں جاتی ہے؟ حضرت بایزید فرمانے لگے، تم نے وہ قوم پوچھی ہے جن پر وحی آئی، حالانکہ وہ نہ انسان ہے، نہ فرشتے، نہ جن، وہ شہد کی مکھیاں ہیں۔ تم نے پوچھا کہ جب رات ہوتی ہے تو دن کہاں چلا جاتا ہے، اور جب دن ہوتا تو رات کہاں ہوتی ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جب دن ہوتا ہے تو رات اللہ تعالیٰ کے غامض علم چلی جاتی ہے، اور جب رات ہوتی ہے تو دن اللہ تعالیٰ کے غامض علم میں چلا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا وہ غامض علم کہ جہاں کسی مقرب نبی یا فرشتہ کی رسائی نہیں۔ ان سوالوں کے جواب سن کر عیسائی کا بڑا رہب خاموش ہو گیا۔ حضرت بایزید فرمانے لگے، کیا تمہارا کوئی اور سوال رہ گیا ہے؟ رہب نے گردن جھکا لی اور کہنے لگا کہ نہیں، میرا کوئی سوال باقی نہ ہے۔ مجمع خاموش ہو گیا۔ حضرت بایزید فرمانے لگے کہ اب میرے بھی ایک سوال کا جواب دے دو۔ مجھے یہ پوچھنا ہے کہ آسمانوں کی کنجی اور بہشت کی کنجی کون سی چیز ہے؟ پادری سوال سن کر خاموش ہو گیا تو مجمع کہنے لگا، آپ ہمارے بڑے عالم ہیں، ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک لڑکا آپ کے اتنے سوالوں کے جواب دے اور آپ کو اس کے ایک سوال کا جواب نہ آتا ہو؟ وہ بولا کہ مجھے جواب آتا ہے، اگر میں وہ جواب بتاؤں تو تم لوگ میری اتباع نہیں کرو گے۔ سب نے ایک ہی زبان کہا کہ آپ ہمارے پیشوا ہیں، ہم ہر حالت میں آپ کے ساتھ ہوں گے۔ تو بڑے پادری نے کہا، آسمانوں کی کنجی اور بہشت کی کنجی کلمہ طیبہ ہے۔ تو سب کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ غیب سے ندا آئی، اے بایزید، ہم نے تجھے ایک زنار پہننے کا حکم اس لیے دیا تھا کہ ان کے 500 زنار توڑوا ڈالے۔
اللہ اکبر 500 عیسائی راہبوں کو یک بار اسلام قبول کرنا ایک ایسا واقعہ تھا کہ جس نے پوری دنیا کے عیسائیوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔